السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. ناظرين اکرام، آج ہم آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے، اس موضوع کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کی اس نشست کا عنوان ہے اچھے اخلاق. اسلام اپنے ماننے والوں کو بہت سارے اچھے اخلاق کی تعلیم دیتا ہے، کیونکہ انسان کو اخلاق باعزت بناتے ہیں، اس کے مقام، اس کے مرتبے اور اس کے شان میں اضافہ کرتے ہیں. اسلام یہ چاہتا ہے کہ جس طرح سے میں باعزت ہوں، میرا نازل کرنے والا باعزت ہے، اور جس پر مجھے نازل کیا گیا ہے وہ باعزت ہے، لہذا اس پر چلنے والا بھی باعزت رہے، اخلاق والا رہے، اچھے اوصاف والا رہے. ناظرین اکرام، سماج کا سدھار آپ اور ہم چاہتے ہیں تو ایک ہی اس کا حل ہے، ایک ہی راستہ ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اپنے اندر اچھے اخلاق پیدا کریں. ہمارے زبان سے کسی کو تکلیف نہ ہو، ہماری سوچ اور فکر سے کسی کو تکلیف نہ ہو، ہمارے قلم سے کسی کو تکلیف نہ ہو، ہمارے ہاتھ اور پیر سے کسی کو تکلیف نہ ہو. جس طرح سے اسلام اپنے جگہ خود سلامتی والا مذہب ہے، امن والا مذہب ہے، اسلام پر چلنے والے کو بھی چاہیے، اسلام کو ماننے والے کو بھی چاہیے کہ اس کے ذریعے زمانے میں امن قائم ہو، سلامتی قائم ہو، اس کے ذریعے معاشرے کے اندر سدھار واقع ہو، اس کے ذریعے سماج کا سدھار ہو. ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بے شمار احسان ہے، اس نے ہمیں وہ اخلاق سکھلائے، وہ تعلیم دی، وہ طور طریقہ بتلایا جس پر چلنے کے بعد انشاءاللہ العزیز سماج کا سدھار یقینی ہے. اس کے لیے کئی اصول، کئی آداب، کئی طریقے بتلائے گئے ہیں. انشاءاللہ العزیز ہم دھیرے دھیرے ایک ایک چیز کو آپ کی خدمت میں رکھتے جائیں گے. پہلے یہ عزم کریں، یہ ارادہ کریں کہ جو بھی باتیں آپ کی خدمت میں پیش کی جاتی ہیں، عمل کی نیت سے ہم سنیں گے، اس کے ذریعے ہم اپنے اندر سدھار لائیں گے، اس کے ذریعے ہم اپنے اخلاق کو بنائیں گے، سواریں گے، تاکہ سماج کا سدھار ہم سے ہو. ناظرین کرام، یاد رکھیے، سماج کا سدھار صرف اور صرف امت مسلمہ سے ہی ممکن ہے، کیونکہ امت مسلمہ قرآن پر عمل کرنے والی، سنت رسول پر عمل کرنے والی ہے. جو سماج، جو قوم، جو مذہب، جو معاشرہ قرآن اور سنت کے مطابق زندگی گزارتا ہے، سماج ایسے اسے ہی سدھرتا ہے، سماج کی اصلاح ایسے اسے ہی ممکن ہے. روئے زمین پر موجودہ لوگوں میں جو لوگ اخلاق حمیدہ سے متصف ہیں، جو لوگ اچھے اخلاق کے پابند ہیں، معاشرے میں رہنے والے لوگوں کو ہمیشہ ان سے فائدہ ہوا ہے. ہر دور میں سماج کا ایسوں سے سدھار ہوا ہے، جو لوگ اچھے اخلاق کے حامل رہے، جو لوگ اچھے اخلاق کے خوگر رہے، داعی رہے، جن کی یہ سوچ، جن کی یہ فکر رہی کہ معاشرے میں زندگی گزارنے والا ہر شخص، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، مرد ہو کہ یا عورت ہو، اس کے اندر سدھار آئے، اس کی زبان بنے، اس کے ہاتھ اور پیر سے کسی کو تکلیف نہ ہو، ایسی صفت رکھنے والوں سے، ایسی سوچ رکھنے والوں سے
معاشرے میں زندگی گزارنے والوں کو ہمیشہ فائدہ ہوا ہے. لہذا کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم اپنے اپنے اخلاق کو بنائیں، ہم اپنے اخلاق کو سدھاریں. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کے سامنے جو بھی باتیں پیش ہوں گی اس پر ہمارا عمل ہوگا. ہم آپ کو آگے لے کر کے بڑھتے ہیں. ناظرین کرام، سماج کا سدھار چاہتے ہیں، پہلی چیز، پہلا درجہ یہ ہے کہ ہم ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کریں، ہم ایسے لوگوں کو اپنا دوست بنائیں، ہم ایسے لوگوں کو اپنا رفیق بنائیں، ہم ایسے لوگوں کو اپنا محبوب بنائیں جن کے دلوں میں اللہ کا خوف، جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہے، جو نمازوں کے پابند ہیں، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والے ہیں، جو زکوٰۃ کے دینے والے ہیں، امر بالمعروف نہیں عن المنکر کا جذبہ ان کے اندر موجود ہو، ہم ایسوں کو اپنا دوست بنائیں گے، ہم ایسوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کریں گے، اس کے اچھے اثرات ہمارے زندگی پر مرتب ہوں گے، ہمارے اندر سدھار آئے گا، ہم خود بھی نمازی بنیں گے، ہم خود بھی اللہ اور اس کے رسول کے مطیع بنیں گے، ہم خود بھی امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرنے والے بنیں گے. معاشرے کا سدھار چاہتے ہو، سماج کا سدھار چاہتے ہو، اچھے لوگوں کو اپنا دوست بناؤ، اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کرو، اچھے لوگوں کو اپنا غم گسار بناؤ. قرآن مجید نے بھی اس کی جانب ہماری رہنمائی کی ہے. آئیے ہم قرآن مجید سے پوچھتے ہیں سماج کے سدھار کے لیے وہ ہمیں کیا سکھلاتا ہے. آئیے ہم قرآن مجید سے پوچھتے ہیں سماج کے سدھار کے لیے ہمیں وہ کن باتوں کی تعلیم دیتا ہے. آئیے ہم قرآن مجید سے پوچھتے ہیں سماج کے سدھار کے لیے قرآن مجید ہمیں کن چیزوں سے روکتا ہے اور کن چیزوں کے جانب ہمیں راغب کرتا ہے. اللہ کا ارشاد ہے والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، اے ایمان والو تم اہل ایمان ہی سے اپنے تعلق کو جوڑو، اس سے اپنی دوستی قائم رکھو. بعضهم اولیاء بعض، کیونکہ مومن کی دوستی مومن سے ہی ہو سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے ان دونوں کا ایمان اللہ کی ذات پر ہے، وہ دونوں اس بات کو تسلیم کرتے ہیں اگر ہم بگڑ جائیں، ہمارے اخلاق بگڑ جائیں، ہماری سوچ اور فکر عمل بگڑ جائیں تو آخرت میں ہمیں اس کا نقصان اٹھانا ہوگا، آخرت میں ہمارے لیے ذلت اور رسوائی ہے. دونوں کی فکر ملتی ہے، دونوں کی سوچ ملتی ہے، دونوں کا عقیدہ ایک جیسا ہے. لہذا جس کا عقیدہ ایک ہو، جس کی سوچ ایک ہو، جس کی فکر ایک ہو، جس کا ایمان آخرت پر ہو، جس کا ایمان جنت و جہنم پر ہو، ایسے افراد ہی مل جل کر کے زندگی گزار سکتے ہیں اور ایسے لوگوں سے ہمیشہ معاشرے کا، سماج کا سدھار ہوا ہے. قرآن نے کہا یأمرون بالمعروف، اگر تم اہل ایمان سے اپنی دوستی رکھو گے، ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کرو گے، فائدہ یہ ہوگا تمہارے درمیان امر بالمعروف کا جذبہ پیدا ہوگا، تم ایک دوسرے کو بھلائی کی دعوت دو گے. جب تم دیکھتے ہو میرے دوست کے اندر کوئی اچھائی ہے، اس کی آپ تعریف کرو گے، اس پر باقی رہنے کے لیے آپ اس کو تاکید کرو گے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خدمت میں اس کے حق میں آپ دعائیں کرو گے. یأمرون بالمعروف، جب تم اہل ایمان سے دوستی کرو گے، تم ایک دوسرے کو امر بالمعروف کرنے والے بنو گے، ایک دوسرے کو اچھائی کی جانب بلانے والے بنو گے. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اس کا دوسرا فائدہ یہ بتلایا گیا اگر تمہارے درمیان برائی ہو جائے تو اس سے روکا جائے. یہ اسی وقت ممکن ہے جب کہ آپ اہل ایمان سے دوستی کریں. ایک مومن ہے جو آپ کے اندر برائی کو دیکھتا ہے تو کہتا ہے کہ بھائی یہ قرآن و سنت کے خلاف عمل ہے، کہتا ہے بھائی یہ وہ عمل ہے، اگر اس پر تمہارا خاتمہ ہو جائے، اس پر اگر تم مر جاؤ گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں تم بخشے نہیں جاؤ گے، اللہ کا رحم اور کرم تم پر نہیں ہوگا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت آپ کے حق میں نہیں ہوگی، لہذا میں تمہیں اس برائی سے روکتا ہوں. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، مومن سے دوستی کرو گے، کتنا بڑا فائدہ اللہ نے بیان فرمایا. سماج کا سدھار اہل ایمان سے ہوا، تو اہل ایمان جب مل جاتے ہیں، ایک دوسرے کو اپن رفیق بناتے ہیں،
یقیناً ان دونوں کی دوستی کا فائدہ دونوں کو ہی نہیں بلکہ معاشرے میں زندگی گزارنے والے تمام لوگوں کو ہوتا ہے، کیونکہ وہ جہاں ایک دوسرے کو برائی سے روکتے ہیں وہیں پر یہ برائی سے روکنے والا دائرہ وسیع ہوتا ہے، اور یہ دونوں بڑھ کر کے معاشرے میں لوگوں کو برائی سے روکتے ہیں۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، کتنا بڑا فائدہ، اللہ ہمیں اہل ایمان سے دوستی کرنے والا بنائے۔ اللہ نے کہا وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، تم اہل ایمان سے دوستی کرو گے، نمازوں کے پابند بنو گے اور زکوٰۃ کے دینے والے بنو گے۔ وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اہل ایمان سے دوستی کرو گے، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا جذبہ تمہارے دلوں میں پیدا ہوگا۔ اہل ایمان کے ساتھ دوستی کرو گے، اللہ اور اس کے رسول کی محبت تمہارے دلوں میں پیدا ہوگی، اللہ کا ڈر پیدا ہوگا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے آپ کو محبت ہوگی۔ یہ فائدہ ہے۔ اولئک سیرحمہم اللہ، اللہ نے کہا یہ اوصاف اگر آپ کے اندر پیدا ہو جائیں، یہ خوبیاں اگر آپ کے اندر پیدا ہو جائیں، بہت جلد میں تم پر رحم کرنے والا ہوں۔ اور یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے، یہ کوئی معمولی انعام نہیں، اللہ کا جس پر رحم ہو جائے، اللہ کا جس پر کرم ہو جائے، یہ کوئی معمولی احسان نہیں ہے۔ تو یہ چیز آپ کو اسی وقت حاصل ہوگی جب کہ آپ سماج کی سدھار کے لیے اہل ایمان سے اپنی دوستی کرو گے، اہل ایمان سے اپنے تعلقات کو مضبوطی کے ساتھ جوڑے رکھو گے۔ اس کا فائدہ ذاتی طور پر بھی ہوگا، معاشرتی طور پر بھی ہوگا۔ اس کے مخالف جو کوئی شخص اہل نفاق سے اپنی دوستی کرتا ہے، ایسے لوگوں سے دوستی رکھتا ہے، ایسے لوگوں سے پیار کرتا ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے جن کے دلوں میں نفاق، جو منافق ہیں، اور منافقوں کے تعلق سے ناظرین اکرام آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں، اللہ نے بیان فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافق جہنم میں بالکل نچلے درجے میں رہیں گے، جہنم کے بالکل آخری حصے میں رہیں گے، تہ میں رہیں گے۔ یہ کوئی معمولی عذاب نہیں۔ تو ایک شخص جب منافقوں کے ساتھ دوستی رکھے گا، اس کے اندر بھی نفاق پیدا ہوگا، اس کے اندر بھی برائی آ جائے گی۔ اللہ نے خود اس کی وضاحت کی، یہ منافق ہوتے ہیں جو تمہیں منکر کی دعوت دیتے ہیں، انہیں برائیوں کی دعوت دیتے ہیں، حرام کاموں کی دعوت دیتے ہیں، گناہ کا کام کرنے پر آمادہ کرتے ہیں، اور جب تم سے گناہ کا کام ہو جاتا ہے بدلے میں تمہیں شاباشی دیتے ہیں اور تمہاری ہمت افزائی کرتے ہیں۔ تو اہل نفاق سے دوستی کرنے کا سوائے نقصان کے کوئی اور چیز آپ کو حاصل ہونے والی نہیں ہے۔ جس طرح سے نقصان آپ کو ہوگا، اسی طرح سے اہل نفاق کا نقصان معاشرے اور سماج پر بھی ہوگا۔ بھائیو، قرآن مجید آپ سے درخواست کرتا ہے، قرآن مجید آپ کو تعلیم دیتا ہے، قرآن مجید آپ کو نصیحت کرتے ہوئے کہتا ہے اہل نفاق سے کبھی آپ اپنی دوستی نہ رکھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی بیان فرمایا لا تصاحب الا مؤمنا، اے اہل ایمان، اے اہل اسلام، اے میرے امتیو، تم اہل ایمان سے اپنے تعلقات کو مضبوطی کے ساتھ جوڑے رکھو، تم انہیں اپنے دسترخوان پر بلاؤ، تم ان سے اپنے مشورے طلب کرو، تم ان سے اپنا دینی تعاون طلب کرو، تم ان سے اپنی دینی رہنمائی طلب کرو، کیونکہ اہل ایمان اہل ایمان کو فائدہ دیتے ہیں، اہل ایمان اہل ایمان سے محبت کرتے ہیں، اہل ایمان کی ہمیشہ بھلائی چاہتے ہیں۔ اسی لیے پیارے نبی نے کہا لا تصاحب الا مؤمنا، دوستی کرو تو صرف مومن سے کرو، دسترخوان پر بلانا چاہو ایسے ہی اہل ایمان کو بلاؤ جن کے دلوں میں تقویٰ کا چراغ سلگتا ہے۔ دوسری بات یہ سمجھائی گئی کہ آپ مسکراتے رہیں، مسکرا کر کے ملیں اور مسکرا کر کے بولیں، یہ وہ اخلاق ہے اور یہ وہ عادت ہے، یہ وہ ہتھیار ہے جس کے ذریعے آپ سامنے والوں کے دلوں کو جیت سکتے ہو، جس کے ذریعے سامنے والے کو برائی سے روک سکتے ہو۔ سامنے والا اگر کسی برائی میں ملوث ہے، سامنے والا اگر کسی گناہ میں ملوث ہے، بجائے آپ اس کو غصے میں آنے کے، بجائے آپ اس کی ڈانٹ ڈپٹ کرنے کے، مسکرا کر اگر آپ اس کو اس کی غلطی سے روکیں، اگر آپ اس کو اس کے اس غلط کام سے روکیں،
ممکن ہے کہ وہ آپ کی بات کو قبول فرمائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق او كما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم ایک بھائی سے مسکرا کر کے ملنے کو معمولی نیکی نہ سمجھو، یہ بھی بہت اچھی نیکی ہے، یہ بھی بہت بڑا کام ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ادا بہت پسند ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا آپ مطالعہ کریں گے، کوئی ایسا موقع آپ نہیں پائیں گے، کوئی ایسا لمحہ آپ نہیں پائیں گے جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سامنے والے کو سمجھانے کے لیے غصے کا استعمال کیا ہو۔ ناظرین کرام، عبداللہ بن حارث کہتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ مسکرا کر ملنے والے کو میں نے کسی اور کو نہیں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہے اپنوں سے ملتے، چاہے غیروں سے ملتے، چاہے بڑوں اور چھوٹوں سے ملتے، آپ ہمیشہ مسکرا کر کے ملتے۔ اس کی دلیل بھی آپ حضرات سماعت کر سکتے ہیں، خود صحابی اس کی گواہی دیتے ہوئے کہتے ہیں، ما رأيت احدا كان اكثر تبسما من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی سے زیادہ مسکرا کر کے ملاقات کرتے ہوئے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے کسی اور کو نہیں دیکھا۔ کیا ہمارے اندر یہ اخلاق ہے؟ کیا ہماری ایسی سوچ اور ایسی فکر ہے؟ یہ سوچ اور یہ فکر یا ایسی عادت ہماری ہرگز نہیں۔ نہ ہم گھر والوں سے خوشی سے ملتے ہیں، نہ ہم اپنے دوست و احباب سے خوشی سے ملتے ہیں، نہ اپنے قریبی لوگوں سے خوشی سے ملتے ہیں، ملتے ہیں غصہ ہمارے چہرے پر چھلک رہا ہوتا ہے، ہمارے آنکھیں غصے سے باہر آئی ہوئی ہوتی ہیں، بلکہ حد تو یہ ہے جب ہم گھر میں جاتے ہیں ہمارے بچے ہم سے سہم جاتے ہیں، ہماری بیوی ہم سے سہم جاتی ہے، جبکہ پیارے نبی نے کہا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا۔ کئی ایسے روایات، کئی ایسے احادیث آپ کو ملیں گے جس کے پڑھنے کے بعد پیارے نبی کے اخلاق کا اندازہ آپ کو ہو جائے گا۔ اسلام نے جن اخلاق کریمانہ کی تعلیم دی ہے اس کا اندازہ آپ کو ہو جائے گا۔ پہلے ضرورت تو ہے ہم ایسے چیزوں کو پڑھیں، ایسی کتابوں کو ہم اپنے گھروں میں جگہ دیں جس میں یہ ساری باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ہمیں اس کے لیے وقت نہیں ہے، نہ ہمارے گھروں میں ایسی کتابیں میسر ہیں، نہ ہمارے گھروں میں ایسی سیڈیز موجود ہیں جس میں پیارے نبی کی تعلیمات ہوں، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے طور اور طریقے کو سمجھایا اور بتلایا گیا ہو۔ بھائیو، سماج کا سدھار چاہتے ہو، اس صفت کا ہمارے اندر پیدا کرنا نہایت ہی ضروری ہے۔ جہاں اچھے لوگوں سے ہمارے تعلقات ہوں، جہاں اہل ایمان کے ساتھ ہمارا اٹھنا اور بیٹھنا ہو، وہیں پر دوسری صفت ہمارے اندر یہ بھی ہونا چاہیے ہم مسکرا کر کے ملیں، ہم خندہ پیشانی سے ملیں، ہم اس انداز سے ملیں سامنے والا یہ محسوس کرے ہاں یہ ہماری بھلائی چاہتا ہے، ہاں ہمارے حق میں یہ اچھائی چاہتا ہے، ہمارے تعلق سے اس کے دل میں عناد نہیں ہے، دشمنی نہیں ہے، بغض نہیں ہے، آپ کی نیت اچھی ہے، آپ اچھی سوچ اچھی فکر کے مالک ضرور ہیں، لیکن ملاقات کا انداز غلط ہے۔ آپ کی ملاقات کا انداز غلط ہے تو آپ کی اچھی سوچ اور آپ کی اچھی فکر کا فائدہ سامنے والے کو ہرگز نہیں ہوگا، بلکہ سامنے والا آپ کے ملنے سے قبل راستہ کاٹے گا، کسی اور جگہ سے وہ نکل جائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچوں سے ملتے تو آپ ان کے سر پر ہاتھ رکھتے، مسکراتے، ان کے کھیل کو آپ دیکھتے۔ انس کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، پیارے نبی نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے اپنی زندگی میں کبھی نہیں ڈانٹا، میں نے آپ کی خدمت پورے 10 سال کی ہے، میں نے پورے 10 سال آپ کی خدمت کی ہے، ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر کے مجھے ملا۔ کبھی میں نے آپ کے کسی کام کا انکار کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر کے نظر انداز کیا۔ کیا ہمارے اندر یہ چیز ہے؟ اگر ہمارا بیٹا ہماری بات کا انکار کر دیتا ہے، ہمارا بھائی اگر ہمارے کسی حکم کا انکار کر دیتا ہے، استاذ کے حکم کا انکار شاگرد کر دیتا ہے، مالک کے حکم کا انکار اس کا نوکر کر دیتا ہے، غصے کا بادل اس پر ٹوٹ پڑتا ہے،
غصے کا سیلاب بہہ پڑتا ہے، اس کا مواخذہ ہوتا ہے، اس کی پکڑ ہوتی ہے، اس کی مار پیٹ ہوتی ہے، گالی گلوج ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے آج اہل اسلام سے معاشرے کو فائدہ نہیں ہو رہا ہے، اہل اسلام سے سماج کا سدھار نہیں ہو رہا ہے۔ جو سماج، جو معاشرہ اہل اسلام سے وہ امید لگایا ہے کہ یہی لوگ ہمارے اندر سدھار لا سکتے ہیں، یہی لوگ ہمارے اخلاق کو سدھار سکتے ہیں، ہماری سوچ اور فکر کو سدھار سکتے ہیں، بڑی افسوس کی بات ہے جو جگانے والے تھے وہ خود سو گئے، جو لوگوں کی اصلاح کرنے والے تھے خود ان کے اخلاق میں بگاڑ اور فساد پیدا ہو گیا۔ میرے بھائیو، اس سے پہلے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا مواخذہ کرے، اس سے پہلے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی پکڑ کریں، اپنے اندر سدھار لائیے، اپنے اندر اچھے اخلاق کو پیدا کیجیے، اور یہ ساری چیزیں آپ کے اندر اس وقت آئیں گی جب کہ آپ جناب محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں گے، جب کہ آپ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی زندگی کا مطالعہ کریں گے، ممکن ہے کہ آپ کے اندر یہ خوبی پیدا ہو، یہ اچھائی آپ کے اندر پیدا ہو۔ ناظرین کرام، اچھے اخلاق میں یہ بھی چیز اچھی ہے کہ ہمارے اندر عدل پیدا ہو، ہم انصاف کرنے والے بنیں، ہم ظلم کرنے والے نہ بنیں، ہم سامنے والے کا مواخذہ کرنے والے نہ بنیں، ہم چہرہ دیکھ کر کے ان کی تائید میں ان کی بات کرنے والے نہ بنیں۔ اسلام ایسے لوگوں کو ہرگز پسند نہیں کرتا، بلکہ اسلام نے تعلیم دی اور کہا ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ بے شک اللہ تبارک و تعالی اس بات کا حکم دیتا ہے کہ تم عدل قائم کرو، سامنے والا چاہے مومن بھائی ہو یا غیر مسلم ہو، اس کے ساتھ تمہارا عدل ہونا چاہیے، اس کے ساتھ تمہارا انصاف ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ وہ غیر مومن ہے، یہ نہیں کہ وہ غیر مسلم ہے، آپ اس کے حق میں فیصلہ نہیں، اس کے خلاف فیصلہ کرو۔ ایسی تعلیم اسلام ہمیں نہیں دیتا، حق بجانب آپ فیصلہ کریں، چہرہ دیکھ کر کے آپ فیصلہ نہ کریں۔ ناظرین کرام، اب وقت ختم ہو چلا ہے، اسی موضوع کو لے کر دوسری نشست میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔